आवाज खोल दो भाई। जवाब आप कह रहे अच्छे साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साउंड काफ़ी अच्छा चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ी सी और आवाज़ को खोलें और उसका ट्रेबल बढ़ा दें। ट्रेबल इसका बढ़ा दें और बढ़ाए इसका ट्रेबल। दोनों हाथों को छा के कहें सुभान अल्लाह। और बुलंद आवाज से कहें सुभान अल्लाह। जिस तरह मैं आपको पढ़ाऊँ उसी तरह मेरे साथ में एक आवाज़ होकर पढ़ेंगे तो बहुत मुतफा है। हाथों में छा के
خوب تیرا ہر سرکار حضور نجمیہ کے حکم پر حضور صد اللہ فاضل کے لکھے ہوئے حمد کے کچھ اشعار سماعت کر لیں، ہو سکے تو میرے ساتھ مل کے پڑھیں۔ ہمارے جو مائک والے بھائی ہیں ان سے گزارش ہے، بھائی تھوڑا اور اس کا ٹریبل تھوڑا سا کھول دیں اور ہلکا سا اس کا بیس کم کریں تاکہ یہ سیٹی مارنا بند کرے۔ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیں سبحان اللہ۔ پچھلی سال بھی میں آیا تھا تو وہ منظر مجھے یاد ہے، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے با آواز بلند۔ تو جو پچھلی سال ہم نے کیا چاہیں گے کہ اس سال بھی وہی رہے، جو بھی آپ یہاں پڑھتے وقت ہمیں دیں گے انشاءاللہ وہ سب سرکار نجم میاں کے نظر ہے، جس کام میں وہ چاہے لگا دیں، چاہے اس پیسے کو مدرسے میں لگائیں چاہے اس پیسے کو وہ مسجد میں لگائیں۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ کرتے کیا ہیں۔ دس روپے کی کوئی قیمت نہیں آدمی کھاتا ہے اور تھوک دیتا ہے پان کی صورت میں، کوئی دھوئے میں اڑا دیتا ہے سگریٹ کی صورت میں، 500 روپے کا کوئی بدن پہ ڈال لیتا ہے کپڑے کی صورت میں، تو یہ سب تو ختم ہو جاتا ہے، اس کا کچھ آگے ملنے والا نہیں ہے۔ لیکن یہ جو بیمہ ہے برکت والا، ابھی آپ کریں گے یہاں تو وہاں پہاڑ کی صورت میں ملے گا، چاہے وہ مرضی پہ آپ کی جو بھی آپ دیں، لیکن دینا ہر ایک کو ہے جس کی جیب میں ہے۔ جس کی جیب میں نہیں پڑوس سے ادھار بھی لے کے بھی دے دیں، اور اگر اس کی وائف ہو تو کہہ دیں گے بھائی مجھے آج تم کچھ دو تو میں دے دوں، بھلے گھر پہ کچھ چاٹا واٹا کھانا پڑے لیکن حضور کے لیے قبول کر لیں۔ تو آپ اس بات کو خالی تو نہیں جانے دیں گے، اٹھائے ہاتھوں کو کون کون دے گا، جو دے ایمانداری سے دیکھو جس کے پاس ہے بھائی۔ اب یہ نہیں، ایسا تو ہے نہیں کہ یہاں دوبراج پور میں صرف 10 کا نوٹ چلتا ہے، 10 کا ہی چلتا ہے، 100 کا بھی ہے، 500 کا بھی ہے، بھی تو نئے نئے اور آئے لال والے 2000 کے، تو وہ بھی قربان کریں۔ دیکھو اللہ تعالیٰ اس بھائی کے کاروبار میں دن 11ویں رات 12ویں طرف کیتا فرما، ابھی تو کچھ معاملہ شروع نہیں ہوا، 500 کی نوٹ انہوں نے دیے، دیکھ رہے ہیں؟ یہ جو ہے اسے کہتے ہیں عاشق رسول، ادھر سے بھی آ رہا ہے۔ 100 والی کا بعد میں نمبر آئے گا، پہلے اس کا نمبر۔ اور ہماری جو خواتین ہیں اس میں کوئی مرد نہ جائے، وہیں سے کوئی کھڑی ہو جائے ہماری بہن، اور چاہے تو وہ پھیلا دے اپنی جھولی کو، اپنے لیے نہیں حضور کے لیے، اور جمع کر لیں جو بھی ہے۔ تو آئیے حمد کے شعر ذوق شوق محبت کے ساتھ جہاں مل کے پڑھنے کا انداز ہو۔ دیکھو ہمارے یہ بھائی نے بھی 500 کا دیا ہے، دیکھو 2000 کا بھی آ گیا، دھیرے دھیرے آیا لیکن آ گیا۔ بھلا ہو مودی جی کا اس کام پہ، تو 1000 والی بند کر دی، 2 کی چلا دی ڈائریکٹ، سارا مال اندر، کسی کو پتا ہی نہیں چلے کہاں گیا، بڑا ہو گیا نا، شکر کرو 5000 والی نہیں چھاپی، نہیں تو پتہ نہیں چلتا ہندوستان کا پیسہ گیا کا۔ تو اللہ تعالیٰ سب کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ تو مل کے حمد کے اشعار پڑھ لیں۔ با آواز بلند کہیں سبحان اللہ۔ 200 والی بھی آ رہی ہے۔
اللہ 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 پایا
سبحان اللہ. اور کھولو بھائی وریم کھولو, کم کیوں کر رہے ہو بھائی, پٹ نہیں جائے گا تمہارا میں. کھولو اور کھولو, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہتے سبحان اللہ. آئیے اسی ماحول میں سیدی سرکار اعلی حضرت کا کلام, ٹھیک ہے, انشاءاللہ ذوق شوق محبت کے ساتھ. آواز کو اور تھوڑا سا کھول دے بھائی, جیسا سب کے ٹائم پہ تھا ویسا اس کو کر دیں آپ. اللهم صل جو انڈیا میں ہیں وہ بھی, جو بنگلہ دیش میں ہیں وہ بھی, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے حضور کے عشق میں لہرا کے کہہ دیں, درود پڑھنے اٹھائے ہاتھوں کو اور مل کے کہیں اللہ کیا
چشتی دونوں ہاتھوں کو اٹھا لیں, وہ نائمی بھی دونوں ہاتھوں کو اٹھا لیں, اور پورا مجمع دونوں ہاتھوں کو اٹھا لیں, نبی والا ہاتھوں کو اٹھا کے بولے اللہ لیکن جو ایک کام ادھر چل رہا تھا اسے بھول گئے. وہ کون سا کام ہے؟ وہ رسول کے دین کا کام ہے. دیکھو ایسے ایسے لوگ بھی دے رہے ہیں جو خود مہمان ہیں, تو آپ تو میزبان ہو. یہ جیب تو ایک دن خالی ہونی ہے بھائی. وہ جب سکندر دنیا سے گئے تھا نا سکندر, تو اس نے کہا تھا جب لے کے چلو میرے جنازے کو بازاروں سے, کوچوں سے, گلیوں سے, تو میرے ہاتھ کفن سے باہر نکال دینا تاکہ لوگ دیکھیں یہ وہ جا رہا ہے جس نے دنیا کو فتح کیا, لیکن ہاتھ میں کوڑی بھی نہیں ہے, کچھ نہیں لے کے گیا. شاید مجھے لگتا ہے حضرت آج لوگ اتنے ہی رکھ کے لائے تھے, کہنے لگے وہ عمران بھائی کہیں کہہ دیں گے چندے کی, تو بس یہ رکھ کے چلو. یہ اور ہیں ہے؟ ارے حضور والا تو دے ہی دے گا. ٹھیک ہے, دیکھیے حضرت انشاءاللہ اب یہ لوگ نکالنا شروع کریں گے. میرے لیے تھوڑی, مجھے تھوڑی لے جانا ہے, اور میرا بچہ تو اتنی دور آ کے پڑھے گا بھی نہیں. راجستھان میں بہت سے مدرسے ہیں, آپ ہی کے علاقے کے بچے پڑھیں گے نا. او سبحان اللہ, چپ رہنے والے کو کچھ نہیں ملتا ہے بھائی. دیکھو اللہ تعالیٰ ان کی کمائیوں میں برکتیں دے یار, کیسے اپنی جیب کو کاٹ کے یہ لوگ دے رہے ہیں. معلوم ہے 1500 روپے ملتے ہیں امامت کرنے والے, مدرسے میں پڑھانے والوں کی پگار کیا ہے؟ 6000 تو ہمارا بچہ اڑا دیتا ہے موبائل کے نیٹ میں آج, ہے کہ نہیں؟ ایک ریچارج کتنے کا ہوتا ہے؟ کتنے کا؟ جیو والا کتنے کا ہے؟ 500. کتنا دن چلتا ہے؟ کتنا دن؟ ارے کتنا دن؟ یہ ریچارج آپ کرائیے قیامت تک چلے گا. اور نیٹورک مدینے سے مل گیا نا, خدا کی قسم تو ایک بلڈنگ نہیں 1000 بلڈنگ کھڑی ہو جائے گی. شرط یہ ہے کہ ٹاور مل جائے سچے دل سے, تو دکھانے کے لیے نہیں, حضرت کو دکھانے کے لیے نہیں, مجھے دکھانے کے لیے نہیں, دل سے ہے کہ نہیں یہ تو میرے نبی کے لیے ہے. جیسے بیٹے کو دیتے ہو نا کہ نہیں یہ تو میرے بیٹے ہی کے لیے ہے, ویسے ہی حضور پہ تو ہمارے ہزاروں بیٹے قربان. میں تھکا ہوا ہوں پھر بھی میں پڑھ رہا ہوں,
मैं थका हुआ हूँ वो तो चल जाएगा, लेकिन ये माइक मुझसे ज्यादा थका हुआ है। कल अजमेर शरीफ में महफिल थी और आज यहाँ है, तुम्हारी कसम कपड़े भी नहीं बदले, वो ही ले मिले नहीं हुआ, दोनों हाथों को उठा के मिलके कहें अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान शान में तो पढ़ना ही है भाई, हम तो राजस्थान ये डबल फर्ज हो गया, पढ़ना ही पड़ेगा क्योंकि सारे कर्म वहीं से बरस रहे हैं, वरना कहां जयपुर कहां दुमराजपुर। मिलाद वाला तो अभी पढ़ ही रहे थे, वही तो सुन रहे थे, हम तो सब मिलादी हैं भाई, सब मिलाद वाले हैं, चेहरे मिलादियों के अलग ही चमकते हैं, उन जैसे नहीं चमारों जैसे, अगर रोशनी में आ जाए तो अंधेरा छा जाए। सुन्नी का चेहरा
अगर अंधेरे में निकले तो चौदहवीं के चांद कितना चमके, तो चेहरा देख के लोग कहते हैं कि हाँ ये तो सदरुल्लाह फाजिल वाला है, यही तो है आला हजरत वाला। करनी कह रहे हो कि नहीं, करनी लगी, दोनों हाथों को उठा के गिर सो ये मुरादा वाली है। हाँ बर्तन अच्छे बज रहे हैं भैया, दोनों हाथों को उठा के गए दो सुभान अल्लाह। आपकी मोहब्बत में तो भूल गए क्या पढ़ने वाला, वही क्या वही क्या अब फिर नाजिल होगी। उनका मंगता हूँ जो मंगता नाथ से जो बन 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 तख
تخیل کے میرے آقا ذکر تیرے مجھے بوڑھا अच्छा लिखा है और ये ऊपर वाले भी कहेंगे। वो कहते हैं उनकी
پل کا بچھایا رسول اللہ تیرا میلاد ہے کہ کا منانا یا رسول اللہ سرکار کی آیا مرحبا دلدار کی آیا مرحبا اکتا کر بولو مرحبا لگنا کر بولو مرحبا سرکار کی آیا مرحبا آگ احمد ہو سکتی ہے سرکار کی آیا مرحبا مجبال کی آیا تیرا میلاد میں کے نام منا حضرت علی نے سنا کہ اللہ تعالی نے گھر سے روانہ ہوئی مکے کی طرف کی طرف سواری ناگر ہے کمزور ہے سب سے پیچھے پیچھے ہے سارے بچے جا چکے ہیں اب حلیمہ کو کیا پتا اس کا مقدر جاگنے والا ہے ارے بھاگ عروج پہ جانے والا ہے اور جیسے پہنچی مدینے کے تاجدار حصے میں آئے اور جیسے سرکار کو سوار کیا سواری سب سے آگے آگے وہ کہتی ہے حلیمہ کیا بات ہے سواری بدل دی ہے حلیمہ کہتی ہے سواری نہیں بدلی ہے سوار بدل گیا ہے حلیمہ مالک مختار تار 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 حلیم علیم اندر کری دیکھے سرکار موے کھے مکیڑی میرے گھر میں بھی پہنچا اللہ
اب یہی سے چلتے ہیں اجمیر مقدس. سبحان اللہ. وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہو نا سبحان اللہ. لگاتے ہیں نارا ایمان والے, لگا کے دکھا دو. سبحان اللہ. کوئی نعرہ لگا کے دکھا دو میرے ہمارے بھائی بہت لگا. لگاتے ہیں نارا ایمان والے, محمد ہمارے بڑی شان والے, محمد ہمارے. Hey, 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 hey,
Ali, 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 Ali,
وہ کافی الحمدللہ جو دیا جو دیا خواجہ